آج کا سوال، آدم علیہ السلام کو درخت کا پھل کھانے کے لیے کس نے بہکایا؟ آپشنز ہیں، اے ان کے نفس نے، بی شیطان نے، سی ان کی بیوی نے، ڈی سانپ نے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 21 سے 29 تک کی آیتوں میں قرآن کے متعلق کیا چیلنج ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، قرآن کی سورہ کے جیسی ایک سورہ لے آؤ۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔